बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्जा और अपने यूट्यूब चैनल सलमान मिर्जा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हो खैर वाफियत से हो, सेहतमंद हो, तंदुरुस्त हो। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। जनाब, आज 7 मार्च साल 2026 है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं। मुझे नहीं पता कि ये वीडियो आप किस दिन देख रहे हैं, लेकिन आज से ठीक 2 रोज पहले 5 मार्च साल 2026 बरतानिया के मकामी वक्त के मुताबिक सुबह 11:15 बजे शबाना साहिबा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने एक ऐसा ऐलान कर दिया कि इस ऐलान को सुन के अपोजिशन भी हिल गई, खुद हुकूमत भी हिल गई और हजारों की तादाद में जो पाकिस्तानी वहां पर मौजूद हैं वो भी हिल के रह गए। अगर आप बरतानिया की सरजमीन पर मौजूद हैं पाकिस्तानी पासपोर्ट के साथ, नो मैटर बाय वॉट आपका कोई भी वीजा स्टेटस हो, आप इस ऐलान से, बल्कि ये ऐलान नहीं ऑफर है, अभी मैं आपको ऑफर बताने जा रहा हूं, और अगर आपने इस ऑफर से फायदा नहीं उठाया तो उन्होंने साथ साथ एक तड़ी भी लगा दी। पहले आपको ऑफर दी और ऑफर भी बड़ी टेम्पटिंग किस्म की ऑफर है, बड़ी जबरदस्त किस्म की उन्होंने ऑफर दी है। उन्होंने ये बोला है कि जनाब, अगर आप अपनी मर्जी से बरतानिया छोड़ के जाना चाहते हैं, पहले तो मैंने आपको बताया था ना कि 3000 पाउंड्स वो ऑफर कर रहे होते थे, साथ आपको एक टिकट भी ऑफर कर रहे होते कि भाई आप अपने मुल्क चले जाएं। अगर आप पाकिस्तान से आए, सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल की है, आपकी सियासी पनाह की दरख्वास्त रिजेक्ट हो गई है, आपने ह्यूमन राइट्स के तहत बरतानिया के अंदर प्ली ले रखी है कि आपको वहां पर रहने की इजाजत दी जाए, हुकूमत कह रही है कि जनाब आप चले जाए, 3000 पाउंड ले लें, ये तो पुरानी बात हो गई। अब उन्होंने बोला है कि नहीं, हम आपको 40,000 पाउंड देंगे। एक फैमिली जो कि सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल करती है उसकी हर तरह से रिजेक्ट हो जाती है, सारी रिक्वेस्ट, कहीं भी आप जाते हैं आपकी दरख्वास्त रिजेक्ट हो जाती है और आप गैर कानूनी तरीके से बरतानिया की सरजमीन पर रह रहे हैं सिर्फ इस वजह से क्योंकि आपने ह्यूमन राइट्स के तहत एक प्ली ली हुई है। तो हम आपको ये ऑफर करते हैं कि आप 40,000 पाउंड लीजिए और अपने मुल्क वापस चले जाइए। अब इसको जरा कन्वर्ट करें पाकिस्तानी रुपीस में। पाकिस्तानी रुपीस में कितने बनते हैं? ये तकरीबन 1.5 करोड़ रुपए पाकिस्तानी बनते हैं। अच्छा, उन्होंने ये बात कही है, अभी मैं आपको तड़ी भी बताता हूं ना। उन्होंने कहा कि जनाब जो लोग इससे फायदा उठा लेंगे ना 7 रोज के अंदर, उनके तो वारे न्यारे हो जाएंगे, लेकिन जो लोग नहीं उठाएंगे उनके साथ आने वाले वक्तों में क्या होगा, पूरी खबर मैं आपको बयान करने जा रहा हूं। आपने पूरी वीडियो सुननी है और कॉमेंट सेक्शन में इस ऑफर के हवाले से अपनी राय का इजहार जरूर करना है और ये क्यों किया जा रहा है ये भी मैं आपको इसी वीडियो के अंदर बयान करूंगा। उन्होंने कहा कि जनाब हम 10,000 पाउंड देंगे इंडिविजुअल बुनियाद पर। अगर सिंगल बंदा है, अकेला बंदा है तो 10,000 पाउंड ले, आपको चार्टर तैयारे का एक टिकट आपको देंगे, अपने मुल्क जाइए, अपनी नई जिंदगी का आगाज कीजिए। अच्छा, कोई फैमिली मेंबर्स हैं, 4 फैमिली मेंबर्स हैं, 40,000 पाउंड आपको दे दिए गए, अपनी मुल्क में जाइए, नई जिंदगी का आगाज कीजिए। लेकिन किसी के फैमिली मेंबर्स अगर 4 से ज्यादा हैं, लेट्स सपोज 5 हैं, 6 हैं, मियां बीवी हैं, 3 बच्चे हैं, 4 बच्चे हैं, तो कह रहे हैं जनाब 40,000 से ज्यादा पाउंड हम एक फैमिली मेंबर को नहीं देंगे। यानी एक फैमिली को सिर्फ और सिर्फ जो लिमिट है वो 40,000 पाउंड की है और इंडिविजुअल बुनियाद पर 10,000 पाउंड की हमने आपको ऑफर दी है, विलिंगली, अपनी मर्जी से, बिना किसी डिपोटेशन के। हो सकता है आज नहीं कल को आप बरतानिया में दोबारा आने के लिए आपके लिए रास्ते पैदा हो सके कि 40,000 पाउंड लीजिए जो कि पाकिस्तानी इक्विवेलेंट टू 1.5 करोड़ रुपए बनते हैं, अपने मुल्क जाइए और अपनी नई जिंदगी का आगाज कीजिए। और ये 7 रोज के अंदर उन्होंने साथ साथ ये भी अनाउंस किया, उन्होंने भी कहा कि जनाब जून 2026 तक जितने भी लोग आए। अच्छा, ये किन के लिए? जिन्होंने सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल की थी। और मैं बार बार पाकिस्तानी का वर्ड इसलिए भी यूज कर रहा होता हूं क्योंकि भाई पिछले साल 2025 में बरतानिया के अंदर सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल करने वाली कौम सबसे पहले नंबर पर जो थी वो पाकिस्तानी थी। 10,500 लोगों ने अप्लाई किया था। अब उनमें से बहुत सारे लोगों के रिजेक्ट हो गए, लेकिन उसके बावजूद वो बरतानिया की सरजमीन पर मौजूद है। अच्छा, कुछ पाकिस्तानियों से मेरी बात हो रही थी बरतानिया के अंदर, उन्होंने कहा भाई आप तो बरतानिया में रह के इतना नहीं कमा सकते जितना ये आपको बरतानिया से छोड़ के जाने के लिए दे रहा है। अब वो ये कह रहे हैं कि जनाब जिन लोगों को हमने अकोमोडेशन फराहम की हुई है, खाना पीना प्रोवाइड किया हुआ है, यानी आपको रहने का और खाने पीने का आपको एक्सपेंस दे रहा है, वो जून साल 2026 तक चलेगा, उसके बाद नहीं चलेगा। मार्च चल रहा है ना, अप्रैल मई जून, 3 महीने हम और करेंगे। उसके बाद ये जो हम पर बर्डन पड़ रहा है, बाहर से लोग आते हैं, सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल करते हैं और हम उनको अकोमोडेट कर रहे होते हैं, होटल्स के अंदर रख रहे होते हैं, खाना पीना प्रोवाइड कर रहे होते हैं, हम ये सब चीजों से हाथ खड़ा कर लेंगे, हम आपको नहीं देंगे। अच्छा, इस ऐलान के बाद अभी अभी सुनते जाइएगा, ये मामला खत्म नहीं हुआ। उन्होंने जनाब जब ये ऐलान कर दिया तो अपोजिशन ने सवाल उठाने शुरू कर दिए। उन्होंने कहा कि भाई ये तो आप रास्ता खोल रहे हैं, ये हजारों की तादाद में जो लोग कश्तियों के जरिए आ रहे होते हैं वो सियासी पनाह की दरख्वास्त दाखिल करेंगे और इसी उम्मीद से करेंगे कि ये रिजेक्ट हो जाए।
اور جب ریجیکٹ ہو جائے گا تو آپ کو ان کو 40,000 پاؤنڈ دینے پڑیں گے فیملی کو، اور یہ اپنے ملک چلے جائیں گے۔ یہ تو آپ نے ایک طریقے سے نیا راستہ کھول دیا۔ لیکن حکومت کا موقف یہ ہے کہ بھائی ہم جو ہے یہ جو لوگ یہاں پر آتے ہیں، سیاسی پناہ کی درخواست داخل کرتے ہیں، ان کو ہم اکوموڈیٹ کرتے ہیں، ان پر ہم غالباً شاید سالانہ کا انہوں نے بتایا ہوگا کہ 1,60,000 پاؤنڈ 1,60,000 پاؤنڈ ہم سالانہ ان پر خرچ کر رہے ہیں۔ بہت بڑی اماؤنٹ ہوتی ہے یار، بہت بڑی اماؤنٹ ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا بھائی یہ ٹیکس پیئرز پر ایک سنگین قسم کا ایک برڈن پڑ رہا ہے، تو اس برڈن کو ہم نے کم کرنے کے لیے ہم نے یہ راستہ نکالا کہ ٹھیک ہے جناب، اگر آپ اپنی مرضی سے جانا چاہتے ہیں، کوئی ڈپوٹیشن نہیں ہوگی، کوئی معاملہ نہیں ہوگا، ہو سکتا ہے آج نہیں 10 سال بعد 5 سال بعد آپ کے پاس برطانیہ میں واپس آنے کا چانس بھی ہو، اور اس پیسوں سے آپ اپنے ملک میں جا کے ایک اچھا کاروبار کھڑا کر سکتے ہیں، ایک اچھا روزگار تلاش کر سکتے ہیں۔ اب انہوں نے ساتھ ساتھ یہ بولا کہ اگر جن لوگوں نے اس سے فائدہ نہیں اٹھایا، ایسا نہیں ہے کہ بھائی یہ ہماری کمزوری ہے اسی وجہ سے ہم آپ کو یہ آفر دے رہے، نہیں، ہم ایک راستہ پرووائڈ کر رہے ہیں۔ بیسیکلی ان کا موقف یہ ہوگا کہ بھائی ایک راستہ پرووائڈ کر رہے ہیں، اگر آپ نے اس سے فائدہ نہیں اٹھایا تو بھائی پوری طاقت کے ساتھ ڈپوٹیشن کا عمل شروع کیا جائے گا۔ میں آج سے نہیں، پچھلے سال سے، سال 2025 سے میں آپ کو یہ بات کہہ رہا تھا کہ برطانیہ کے اندر یہ جو امیگریشن قوانین ہے نا یار، بے تحاشا لوگوں نے فائدہ اٹھایا۔ مطلب آپ یقین جانیے وہ پاکستانی جو برطانیہ میں گئے، آج سے نہیں طویل عرصے پہلے گئے، انہوں نے اسی راستے سے سٹیزن شپ بھی حاصل کر لی۔ اب جو نئے آنے والے تھے نا وہ ان کو بری نگاہ سے دیکھتے تھے، کہتے تھے یار یہ کس طرح کے لوگ ہیں، حالانکہ خود نے بھی اسی راستے سے سٹیزن شپ حاصل کی تھی اور رہ رہے تھے۔ مطلب پہلے زمانے میں یہ کہا جاتا تھا، آج سے تقریباً 10-15 سال پہلے، کہ جو وہاں پر گیا اس کی سیاسی پناہ کی درخواست اپروو ہو گئی، لیٹ سپوز اگر ہو گئی، اس کی تو لاٹری لگ گئی۔ اچھا میں یہ نہیں کہتا کہ سب غلط کرتے تھے، بیشتر لوگ جو تھے ان کو واقعی میں اپنے ملک کے اندر جان کے خطرات ہوا کرتے تھے۔ کچھ لوگوں کو خاندانی مسائل تھے، کچھ لوگوں کو دوستوں سے مسائل تھے، دشمنوں سے مسائل تھے، کچھ لوگوں کو اسٹیٹ سے مسائل تھے۔ ایسا نہیں ہے یار، بہت سارے لوگوں کو جان کے خطرات تھے پاکستان کے اندر۔ پاکستان میں ہر چیز مہنگی ہے، ایک چیز سستی ہے، وہ ہے انسانی جان کی قیمت۔ لوگ آئے، لوگوں نے اس طرح کا معاملہ کیا، لیکن اس کی آڑ میں بہت سارے ایسے لوگ بھی آ گئے جنہوں نے کہتا نا کہ بھائی دوسرے کی دیکھا دیکھی یہ کام کرنا شروع کر دیا۔ اب انہوں نے یہ بات کہہ دی ہے کہ آپ 7 ڈیز کے اندر آپ یہ کام کر لیجئے، ہم آپ کو 40,000 پاؤنڈز دیں گے، آپ کو ریٹرن ٹکٹ دیں گے 4 بندوں کا، اگر آپ کی 4 بندے کی فیملی ہے، 5 بندے کی ہے تب بھی 40,000 دیں گے، تمام لوگوں کو آپ کو ٹکٹ دیں گے اور آپ اپنے ملک روانہ ہو جائیے۔ خالصتاً ان لوگوں پر ہے جن کے لیے سب دروازے تقریباً بند ہو چکے ہیں، جو سیاسی پناہ کی درخواست داخل کی، ریجیکٹ ہو گئی، دیگر اپیل کی، وہ ریجیکٹ ہو گئی، صرف وہ ہیومن رائٹس کے تحت وہاں پر موجود ہیں۔ یہ تمام چیزیں ان لوگوں کے لیے ہیں کہ اگر آپ جانا چاہتے ہیں ویل اینڈ گڈ، چلے جائیے۔ تو اکثر لوگ یہ بات کہہ رہے تھے کہ بھائی اتنا تو آپ برطانیہ میں رہ کے کماؤ گے نہیں۔ اچھا کچھ لوگوں کا خیال کیا تھا، اب یہ جو ہیلتھ کیئر ورکر ویزا تھا نا، جس کے خلاف میں نے بات کرنا شروع کی تھی کہ یہ بڑا بہترین قسم کا ویزا ہے، لیکن پاکستانیوں نے پاکستان کے اندر اس کا بہترین طریقے سے استحصال کیا۔ ایسے لوگ جو کہ فیملی کے ساتھ سیٹل ہو سکتے تھے، بڑا اچھا ویزا تھا، طب کے شعبے سے ان کا تعلق ہو سکتا تھا، وہ لوگ وہاں پر جا سکتے تھے۔ بہت سارے لوگوں نے کروڑ، 2 کروڑ، 2.5 کروڑ روپے دے کے اپنے آپ کو یہاں سے انرول کرا کے برطانیہ چلے گئے، اور جو جابز ان کو آفر کی گئیں وہ جابز وہ کر ہی نہیں سکتے تھے۔ ٹھیک ہے، کئی جگہ ایسی جابز لگائی گئیں جہاں پر صرف وہ پیپر میں جابز تھیں، آن گراؤنڈ جابز موجود تھیں ہی نہیں۔ بیچارے رول گئے اور ٹیکس دے رہے ہیں، جو سیلری بھلے وڈرا کر رہا ہے نہیں کر رہا، لیکن ٹیکس آپ کو لازمی دینا ہے۔ تو یہ سارے معاملات مشکلات کا شکار تھے۔ تو ان لوگوں کے لیے یہ ایک اچھی آفر ہے جو واقعی میں برطانیہ میں جا کے یہ پھنس گئے تھے کہ بھائی ہم نے اتنے پیسے لگائے، یہاں پر آ گئے، یہاں پر تو صورتحال ہی ڈفرینٹ ہے، تو ان کے لیے بڑی آسانی ہے کہ وہ یہاں سے نکل سکتے ہیں۔ لیکن کچھ لوگوں کا خیال یہ ہے کہ بھائی 1.5 کروڑ روپے لے کے جائیں گے کیا، ہم تو لگا کے 2 کروڑ روپے لگا کر آئے۔ کچھ لوگوں کا ماننا یہ، کیونکہ یار پاکستان کے اندر ایجنٹس نے دونوں ہاتھوں سے کمایا ہے سادہ لوگوں کو لوٹتے ہوئے۔ اب اگر آپ بیرون ملک جانا چاہتے ہو، ٹھیک ہے، میں آپ کو ہمیشہ یہ بات کہوں گا، کنسرن آپ نے ہر بندے سے کر لینا ہے جو بھی آپ کو کہے کہ بھائی میں ایکسپرٹ ہوں اس چیز کا۔ میں اپنی بات نہیں کر رہا، کسی سے بھی آپ نے جو آپ کو کہتا ہے کہ بھائی میں ایجنٹ ہوں، میں اتنے لوگوں کو بیچ چکا ہوں، لیکن اس سے پہلے گوگل ہے، اب تو اے آئی ہے بھائی، آپ اپنے مسائل رکھیے، وہ آپ کو حل بتا دے گا، اور آپ کو جو آپ کا ایجنٹ بھی بول رہا ہے وہ بھی آپ اس کے سامنے رکھیں، وہ بتا دے گا کہ یہ صحیح کہہ رہا ہے، یہ غلط کہہ رہا ہے، یہ آپ کو یہ غلط بیانی کر رہا ہے، آپ کو جھونک رہا ہے، اپنے پیسے بنا رہے ہیں، ہر چیز آپ کو بتا دے گا۔ اگر کہیں بھی کسی بھی ملک میں آپ نے جانا ہے، آپ کو کم سے کم ریسرچ آنی چاہیے کہ بھائی آپ وہاں پر معاملات زندگی گزار کیسے سکتے ہیں۔
لیکن کیونکہ برطانیہ میں اب 2026 کا سال کہہ رہے ہیں کہ ڈپوٹیشن کا سال ہوگا. ایک زمانہ ایسا تھا کہ ڈپوٹیشن کا تصور کیا ہی نہیں جاتا تھا. کہتے تھے جمہوریت کی ماں بھائی, لوگ وہاں پر جاتے تھے, جمہور کی ویلیو ہوتی تھی, لوگ پوری دنیا سے آتے تھے, ہیومن رائٹس والا معاملہ ہوتا تھا. اب انہوں نے یہ آفر لگائی ہے. اب آپ کی اس پر رائے کیا ہے؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح سے لوگوں کے لیے دروازے مزید کھل جائیں گے کہ بھائی جو لوگ آئیں گے وہ سیاسی پناہ کی درخواست داخل کریں گے, ریجیکٹ ہوگی, کہیں گے ٹھیک ہے 40,000 پاؤنڈ تو ہم چلے آتے ہیں. تو آپ کی رائے کیا ہے؟ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. سلمان مرزا کو دیجیے اجازت. زندگی رہی, صحت رہی, آپ کی دعائیں رہی تو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.